बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुमनाम हीरोज़ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर मोहम्मद उनीब सलीमी के साथ आप सुन रहे हैं देवता। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की जानिब। मैंने ख्याल ख्वानी के ज़रिए सोनिया तक पहुंचने की कोशिश की, लेकिन दुश्मन ने दिमाग में ऐसे ज़लज़ले पैदा किए थे कि ख्याल ख्वानी की तवानाई नहीं रही थी। राबिता कायम करने के लिए एक टेलीफोन ही रह गया था। वो मुझसे थोड़े फासले पर था। मैं फर्श पर खिसकता हुआ वहां पहुंच गया। रिसीवर उठाकर जल्दी जल्दी फ़ोन के बटन दबाने लगा। कनखियों से देखता भी जा रहा था। जेना इंजेक्शन तैयार करने में मसरूफ़ थी। उसके दिमाग में वो दुश्मन भी मसरूफ़ होगा। राबिता कायम हो गया। सोनिया की आवाज़ सुनाई दी। मैं चंद लफ्ज़ों में कहना चाहता था कि मैं ख़तरे में हूँ। इसके बाद कुछ कहने की ज़रूरत नहीं रहती। वो आंधी तूफ़ान की तरह एक्शन में आ जाती, लेकिन मैंने उसकी आवाज़ सुनते ही कहा, हेलो सोनिया, कैसी हो? वो गुस्से से बोली, मैं खैरियत से हूँ और खैरियत से रहूँगी, मगर तुम जल्द ही हराम मौत मरोगे। अभी मुझे रिपोर्ट मिली है कि तुमने किसी लड़की को अपने साथ लगा रखा है। उसी की वजह से 4 माइक्रो फिल्मों को नुकसान हुआ। मैं इस खबर की मुंतज़िर हूँ कि वो तुम्हें जहन्नम में पहुँचा चुकी है। अपनी उम्र देखो और अपनी हुस्न परस्ती पर शर्म करो। मैं फिर उसे ख़तरे से आगाह करना चाहता था। तब पता चला मैं आज़ाद नहीं हूँ। वो मेरे अंदर खामोशी से मौजूद था। मुझे अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बोलने का मौका नहीं दे रहा था। मैंने उसकी मर्ज़ी के मुताबिक कहा, तुम गुस्सा बाद में दिखाना। मैं पिछली रात का थका हुआ हूँ। शाम तक नींद पूरी करूँगा। मेरे साथ आने वाली जिस लड़की पर तुम्हें गुस्सा आ रहा है उसका नाम जेना है। मैं जेना के ज़रिए एक ख्याल ख्वानी करने वाले दुश्मन की गर्दन पकड़ने वाला हूँ। इसके लिए आज रात किसी फ़्लाइट से जर्मनी जाऊँगा। तुम सरकारी सतह पर मेरी और जेना की रवानगी का इंतज़ाम करो। पहले तुम मेरे दिमाग में आकर तफसील से अपनी प्लानिंग बताओ, फिर मैं तुम्हारी रवानगी का इंतज़ाम करूँगी। मैंने दुश्मन की मर्ज़ी के मुताबिक कहा, ज़रा इंतज़ार करो, मैं 10 मिनट बाद तुम्हारे पास आऊँगा। ये कहते ही उसने राबिता ख़त्म कर दिया। मैं बुरी तरह फंस गया था। उसके एक एक इशारे पर नाच रहा था। आज तक किसी ने इस तरह मुझे कठपुतली नहीं बनाया था। वो मेरे दिमाग से निकलकर जेना के अंदर गया था। अब जेना उसके हुक्म के मुताबिक बोल रही थी, उठो और बिस्तर पर लेट जाओ। मैं अपनी जगह से उठकर बिस्तर पर आ गया। वो दुश्मन एक वक्त में किसी एक ही के दिमाग में जा सकता था। जब जेना के अंदर होता तो मैं इंजेक्शन की सिरिंज छीन कर तोड़ सकता था, लेकिन उसमें मेरा ही नुकसान होता। वो मेरे दिमाग में ज़लज़ले पैदा करता चला जाता। कुछ अर्सा पहले मैंने कैनी पॉल का जो हशर किया था, वही मेरा भी हशर होता। जेना ने मेरे बाजू में सुई पेवस्त कर दी। सिरिंज का तमाम रकीक मादा मेरे अंदर पहुंचा दिया। अब दुश्मन को इत्मीनान हो गया था कि मैं आसाबी कमज़ोरी के बाद अपने बचाव का कोई रास्ता नहीं पाऊंगा और जेना उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कॉटेज से बाहर नहीं जाएगी। मैं जिन मखसूस कोड वर्ड्स के ज़रिए सोनिया के दिमाग में जाता था, दुश्मन ने वो कोड वर्ड्स मेरे कमज़ोर दिमाग से मालूम कर लिए थे। अब वो सोनिया के पास जाकर क्या कह रहा था, ये मैं नहीं जान सकता था। मुझ पर गनूदगी तारी हो रही थी। पता नहीं इंजेक्शन का असर था या पिछली रात से जागने के बायस नींद आ रही थी। ज़लज़ले के बायस दिमाग भी थका हुआ था, इसलिए मैं जल्द ही नींद की आगोश में चला गया। उधर जेना दुश्मन के शहर से निकली या दुश्मन उसके दिमाग से निकलकर मेरी दिमागी कैफियत मालूम करने आया तो वो परेशान होकर फिर रोने लगी। कहने लगी, मैंने क्यों तुम्हें इंजेक्शन लगाया है? क्या तुम 10 बजे से पहले मरने वाले हो? वो बिस्तर पर आ गई, मुझे झंझोड़ने लगी। मैंने एक ज़रा आंखें खोल कर देखा, वो दूर चली गई। मेरे पास आने वाली दूर नहीं जा सकती थी। दुश्मन ने ही उसे दूर किया होगा। इसके बाद दोबारा मेरी आंख लग गई। शायद 2 घंटे गुजरे होंगे। मैंने नींद की हालत में महसूस किया वो मुझ पर तनवीमी अमल का आगाज़ कर रहा था और कह रहा था, मैंने नींद के दौरान मालूम कर लिया है तुम आसाबी कमज़ोरियों में मुब्तला हो। मैं तुम्हारे अंदर तवानाई पैदा करूँगा। मेरे हुक्म की तामील करते जाओ। इसी तरह हाथ पांव ढीले छोड़कर लेटे रहो। देखो, तुम्हारे तसव्वुर में 2 आंखें नज़र आ रही हैं। इन्हें नीम ख्वाबी के दौरान देखते रहो। मैंने ख्वाब की सी हालत में 2 हसीन आंखें देखीं। मुझ पर तनवीमी अमल करने वाला मर्द था, लेकिन हिप्नोटाइज करने वाली आंखें किसी हसीना की थीं। ये बात मेरी समझ में नहीं आई। ऐसा तनवीमी अमल में कभी नहीं होता कि आवाज़ एक आमिल की हो और आंखें दूसरे आमिल की, लेकिन वो अमल जारी था। ये मजाक हो गया था। वो दुश्मन अपने अमल के तमाम तरीक़ों से मुझे मामूल बना रहा था। मैं समझ रहा था कि ऐसे में कभी उसके ज़ेरे असर नहीं आऊँगा।
اس کے باوجود میں اسے فریب دینے کے لیے معمول بن رہا تھا، اس کے سوالات کے خاطر خواہ جواب دے رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، موجودہ تنویمی عمل کا اثر قائم رہنے تک تو میرے معمول اور محکوم رہو گے۔ میں نے جواباً کہا، میں تمہارا معمول اور محکوم رہوں گا۔ اس نے کہا، تمہارا حساس دماغ تمام پرائی سوچ کی لہروں کو محسوس کرے گا، مگر میری سوچ کے اس لہجے کو محسوس نہیں کرے گا۔ میں نے اس کی بات دہرائی۔ اس نے کہا، تم بظاہر بابا صاحب کے ادارے سے منسلک رہو گے اور ان سے وفاداری جتاؤ گے، لیکن اس ادارے کے اہم راز مجھ تک پہنچاتے رہو گے۔ میں نے جواباً کہا کہ اس کا وفادار رہوں گا اور اس ادارے کے اہم راز اس کے پاس پہنچاتا رہوں گا۔ اس نے اپنی دانست میں تنویمی عمل کے ذریعے مجھے اچھی طرح جکڑ لیا، پھر مطمئن ہو کر کہا، اب تم 4 گھنٹے تک تنویمی عمل کی نیند پوری کرو گے، پھر میں تمہارے پاس آؤں گا۔ میں نے محسوس کیا نیند پھر سے مجھ پر غالب آ رہی ہے، جبکہ میں اس کی تنویمی نیند سلانے سے نہیں سو رہا تھا۔ اس دشمن کا عمل تو 0 ہو کر رہ گیا تھا، اس کے باوجود میں سو گیا۔ اب ایک نیا چکر چل پڑا تھا، ایک نئی افتاد آ پڑی تھی۔ نیند کے دوران ایک سریلی ہنسی سنائی دی۔ خواب کے اسکرین پر وہی حسین آنکھیں تھیں جنہوں نے دشمن کے تنویمی عمل کو ناکام بنا دیا تھا۔ ہنسی کے ساتھ ایک حسرت بھری ہائے سنائی دی۔ ہائے، ایک طویل انتظار کے بعد قابو میں آئے ہو۔ میں چھپ چھپ کر 1000 جتن کرتی رہی کہ کسی طرح تھوڑی دیر کے لیے تمہارا دماغ کمزور ہو جائے اور میں اس کی مالک بن جاؤں، مگر تم فولاد ہو، تمہیں توڑنا میرے بس میں نہیں تھا، اور میں تمہیں توڑنا نہیں اپنے ساتھ جوڑنا چاہتی تھی۔ میں نے کہا، تمہاری آواز جادو بھری ہے، کون ہو تم؟ مجھے پھانسنے کے ہتھ کنڈے نہ آزماؤ، میں تمہیں اپنے ساتھ جوڑنا ضرور چاہتی ہوں، مگر محکوم بنا کر۔ حاکم بننے کا خیال دل سے نکال دو اور میرے معمول بننے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ پہلے میری بات سن لو، میں وقت ضائع نہیں کروں گی۔ وہ دشمن مطمئن ہو کر گیا ہے کہ تم 4 گھنٹے تک تنویمی نیند سوتے رہو گے، اصل تنویمی نیند تو میں سلاؤں گی۔ پھر اس نے مجھے بولنے کا موقع نہیں دیا۔ میں دماغی اور اعصابی کمزوریوں میں مبتلا تھا، خواب کی اسکرین پر نظر آنے والی آنکھوں سے چپک کر رہ گیا تھا۔ وہ آنکھیں سحر پھونک رہی تھیں اور میرے وجود کو تنکے کی طرح اڑا رہی تھیں۔ میں جیسے نور کی ایک کرن بن کر اس کی آنکھوں کی گہرائی میں گیا۔ اس کے بعد مجھے اپنی خبر نہ رہی۔ یقیناً وہ نئی مصیبت مجھ پر عمل کر رہی ہوگی اور میں اس کا معمول اور محکوم بن رہا ہوں گا۔ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ میں کیا تھا، کیا ہو گیا ہوں، اور آئندہ میرا کیا بننے والا ہے۔ میری آنکھ کھل گئی۔ سب سے پہلے سامنے والی دیوار کی گھڑی پر نظر گئی۔ شام کے 5 بج رہے تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ میں نے تنویمی نیند پوری کی ہے۔ جو وقت مقرر تھا اسی کے مطابق بیدار ہو گیا ہوں۔ میرا یہ خیال درست نکلا، کوئی میرے دماغ میں آیا تھا۔ میں نے سوچ کی لہروں کو محسوس کرتے ہی سانس روک لی۔ وہ باہر گیا، پھر اندر آ کر بولا، برائن وولف، یہ کیا حرکت ہے؟ کیا میری سوچ کی لہروں کو نہیں پہچانتے؟ میں تمہارا عامل ہوں۔ میں نے پوچھا، گدھے کے بچے، کبھی تیرے باپ نے بھی عمل کیا تھا؟ وہ گرج کر بولا، میں نے تمہارے دماغ میں جو زلزلے پیدا کیے تھے انہیں بھول گئے؟ لو اب سنبھل جاؤ۔ میں نے سانس روکی اور وہ باہر ہو گیا۔ پہلے وہ جانی اور جنا کے لہجے میں بولتا تھا، اب اس یقین کے ساتھ اپنے لہجے میں بول رہا تھا کہ میں اس کا محکوم ہوں، اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکوں گا، اور وہ کم وقت اپنے انداز میں بولنے والا پاسکل بوبا تھا۔ میں اس کے پاس جا سکتا تھا، خیال خوانی کر سکتا تھا۔ تنویمی نیند پوری کرنے کے بعد حیرت انگیز طور پر میری دماغی توانائی بحال ہو گئی تھی۔ شاید اس تنویمی عمل کرنے والی نے اپنے طریقہ کار سے میری توانائی مجھے واپس کی تھی، تاکہ اس کے سوا اور کوئی میرے دماغ میں بغیر اجازت نہ آ سکے۔ میں نے آنکھیں بند کر کے پاسکل بوبا کی آواز اور لہجے کو اپنی گرفت میں لیا، خیال خوانی کی پرواز کی، لیکن وہ پرواز بھٹک کر واپس آ گئی۔ مجھے اس کا دماغ نہیں ملا۔ یہ تو نہیں کہا جا سکتا تھا کہ وہ مر چکا ہے، وہ زندہ تھا۔ ماسک مین نے اس کے اور جوجو کے دماغوں کو نئی آواز اور نئے لہجے سے ہم آہنگ کرایا تھا اور پرانی آواز اور لہجے کو ان کے اندر سے مٹا دیا تھا۔ بے شک 4 گھنٹے پہلے پاسکل بوبا نے ہی مجھے دماغی اذیتوں میں مبتلا کیا تھا اور میرے اندر آ کر اپنے سابقہ لہجے میں بولتا رہا تھا، لیکن یہ سابقہ لہجہ عارضی تھا۔ اس کا تعلق موجودہ پاسکل بوبا کے دماغ سے نہیں تھا، اسی لیے میں اس کے اندر پہنچنے میں ناکام رہا تھا۔ میں بستر پر بیٹھ گیا، سر جھکائے سوچتا رہا۔ جس کی حسین آنکھوں نے مجھ پر عمل کیا تھا
میں اس کی مترنم آواز اور لہجے کو یاد کرنے لگا۔ وہ بڑی دیر تک میرے اندر بولتی رہی تھی۔ مجھے یاد آنا چاہیے تھا مگر میں بھول چکا تھا۔ یہ سیدھی سی سمجھ میں آنے والی بات تھی۔ اس حاکم بننے والی نے تنویمی عمل کے ذریعے اپنی آواز اور لہجے کو میرے دماغ سے مٹا دیا تھا، اور یہ بات بھی میرے ذہن میں نقش کر دی ہوگی کہ میں اس کی سوچ کی لہروں کو محسوس نہیں کروں گا۔ وہ جب چاہے گی خاموشی سے آ کر میرے خیالات پڑھتی رہے گی اور میری لا علمی میں اپنے احکامات کی تعمیل مجھ سے کراتی رہے گی۔ میں برا پھنسا تھا، آسمان سے گرا تھا، کھجور میں اٹک گیا تھا۔ میں آنکھیں بند کر کے سوچ کے ذریعے پوچھنے لگا، کیا تم موجود ہو؟ کیا مجھ سے باتیں نہیں کرو گی؟ میں نے جواب کا انتظار کیا۔ میرے دماغ کے اندر خاموشی رہی، کوئی سوچ نہیں ابھری۔ میں نے کہا، اچھی بات ہے، جواب نہ دو، میں نے ابھی تنویمی نیند پوری کی ہے۔ تم اپنے عمل کا اثر دیکھنے آئی ہوئی ہو اور میری باتیں سن رہی ہو۔ ایک بات اچھی طرح یاد رکھو، میری زندگی میں کتنے ہی خطرناک دشمن اور زبردست ٹیلی پیتھی جاننے والے نئے نئے انداز میں آئے۔ سب نے اپنی ذہانت کی آخری حد تک پراسرار بن کر مجھے مٹی میں ملانا چاہا۔ میں نے ان سب کو ایک ہی جواب دیا، اور وہ جواب تمہارے لیے بھی ہے۔ اسے سنو اور گرہ میں باندھ لو کہ پراسرار صرف خدا کی ذات ہے۔ اس کے سوا جس نے بھی پراسرار بننے کی کوشش کی، اسے قدرت نے سب کے سامنے ننگا کر دیا۔ میری فہرست میں ایسے کئی ننگے ہیں، آئندہ تمہارا اضافہ ہونے والا ہے۔ دوسری طرف مسلسل خاموشی تھی۔ میں بستر سے اتر کر ٹہلنا چاہتا تھا۔ اچانک جنا کا خیال آیا۔ میں اپنی الجھنوں میں اسے بھلا بیٹھا تھا، اور اتنا وقت گزرنے کے باوجود بھی وہ میرے پاس نہیں آئی تھی۔ میں تیزی سے چلتا ہوا دوسرے بیڈ روم میں آیا۔ وہاں بستر خالی تھا، وہ باتھ روم میں بھی نہیں تھی۔ میں نے آواز دی، جنا؟ جواب نہیں ملا۔ تب میں اس کے دماغ میں پہنچا۔ وہ چیخیں مار رہی تھی، اسے بجلی کے جھٹکے پہنچائے جا رہے تھے۔ ان جھٹکوں کے باعث میری سوچ کی لہریں بار بار اس کے دماغ سے نکل آتی تھیں، پھر جھٹکے بند ہو گئے۔ وہ نیم مردہ سی ہو کر بستر پر چاروں شانے چت ہو گئی۔ اس کے کمزور دماغ نے بتایا، اب تک 3 بار ایسے جھٹکے دیے جا چکے ہیں۔ وہ پیرس کے ایک ہاسپٹل میں تھی، اور اس کے آس پاس ڈاکٹرز اور نرسوں کے علاوہ وہ فوجی افسران بھی تھے جن سے صبح پیرس کے فوجی ہوائی اڈے میں ملاقات ہوئی تھی۔ اس سے زیادہ وہ کچھ نہ بتا سکی۔ اس کا دماغ غفلت کی تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ مجھے ان فوجی افسران پر بڑا غصہ آیا۔ وہ بیچاری معصوم جنا پر بے جا ظلم کر رہے تھے۔ پتہ نہیں وہ کتنے عرصے سے دشمنوں کے ہاتھوں میں کھیل رہی تھی۔ اسے دوہری شخصیت میں مبتلا کیا گیا تھا۔ اس کا ماضی، اس کا حال، اس کا مستقبل، اس کے والدین اور اس کا دماغی سکون سب کچھ چھین لیا گیا تھا۔ اب یہ فوجی افسران اس پر ظلم کر رہے تھے۔ میں ایک افسر کے دماغ میں پہنچا تو اس نے سانس روک لی۔ میں نے فوراً ہی سونیا کو مخاطب کیا۔ اس نے پوچھا، تم کہاں تھے؟ 2 گھنٹے پہلے میں نے فون کیا تھا۔ میں سو رہا تھا۔ تعجب ہے، تم ایسی گہری نیند نہیں سوتے کہ گھنٹی کی آواز پر نہ اٹھ سکو۔ میں تنویمی عمل کی نیند سو رہا تھا۔ کیا مطلب بعد میں سمجھاؤں گا۔ ابھی یہ معلوم کرو فضائیہ کے اعلیٰ افسران جنا پر ظلم کیوں کر رہے ہیں۔ ان سے کہو اسے فوراً رہا کر دیں۔ یہ جنا کیا وہی لڑکا یا لڑکی ہے جو تمہارے ساتھ کاٹیج میں تھی؟ ہاں وہی ہے۔ اچھی بات ہے، تم جاؤ، میں معلوم کرتی ہوں معاملہ کیا ہے۔ میں تمہارے پاس رہوں گا، تم افسران سے فون پر بات کرو۔ میں دماغ پر بوجھ محسوس کروں گی، پلیز بات مان لو۔ میں ابھی فون کروں تو دماغ میں آ جانا۔ میں واپس آ گیا، سوچنے لگا، کیا فوجی افسر میرے کاٹیج میں آئے تھے اور جنا کو یہاں سے گرفتار کر کے لے گئے تھے؟ مگر کیوں لے گئے تھے؟ میں بے چینی سے ٹہلنے لگا، بار بار فون کی طرف دیکھنے لگا۔ 10 منٹ گزر گئے، پھر 20 منٹ گزر گئے۔ میں نے جھنجھلا کر اسے مخاطب کیا، تم کیا کر رہی ہو؟ تمہیں میری ذہنی پریشانیوں کا احساس ہے یا نہیں؟ وہ بولی، جنا کے لیے اس قدر پریشان کیوں ہو؟ تمہاری زندگی میں ایسی لڑکیاں کھلونے کی طرح آتی ہیں اور ٹوٹ کر چلی جاتی ہیں۔ یہ کھلونا نہیں ہے، بہت ہی مظلوم لڑکی ہے۔ اتنی مظلوم ہے کہ اس کی خاطر میں نے دشمن خیال خوانی کرنے والے کو اپنے قریب رہنے کا موقع دیا۔ اس نے موقع پا کر میرے دماغ میں زلزلے پیدا کر دیے، مجھے اپنا محکوم بنانے کی کوشش کی۔ مقدر نے مجھے اس دشمن سے تو بچا لیا، مگر ایک خیال خوانی کرنے والی نے میرے دماغ پر قبضہ جما لیا ہے۔ تنویمی عمل کے ذریعے مجھے اپنا معمول اور محکوم بنا لیا ہے۔ یعنی دشمن بن کر ہی صحیح ایک اور عورت تمہاری زندگی میں آ گئی؟ میں نے گرج کر کہا، بکواس مت کرو، تانے نہ دو۔ یہ سمجھو کہ جنا کس قدر ہمدردی کی مستحق ہے۔
کہ میں نے اس کی خاطر اتنے سارے عذاب مول لیے ہیں۔ پھر میں نے اس کی دوہری شخصیت کے متعلق بتایا تو وہ بولی، ٹھہرو، ابھی فوجی افسران بھی یہی کہہ رہے تھے کہ وہ کبھی لڑکا بن کر اور کبھی لڑکی بن کر مختلف ممالک کے راز چراتی ہے۔ یہ جھوٹ ہے، وہ جان بوجھ کر لڑکا نہیں بنتی، میں اس کے دماغ میں رہ کر اس کی بے بسی دیکھ چکا ہوں۔ سونیا نے کہا، میں تمہاری بات سے انکار نہیں کروں گی، لیکن تم جو مائکرو فلمیں لائے ہو، افسران نے انہیں انلارج کرا کے دیکھا ہے۔ 3 فلموں میں جنا کی صاف تصویریں ہیں، وہ کہیں لڑکے کے روپ میں اور کہیں لڑکی کے روپ میں نظر آتی ہے۔ فلمی رپورٹ کے مطابق وہ دنیا کی معصوم ترین خطرناک لڑکی ہے۔ اس کے اندر ایسی کچھ باتیں اور صلاحیتیں ہیں کہ وہ فولادی اعصاب رکھنے والے اصول پسند افراد کو بھی اپنی طرف کھینچ لیتی ہے۔ روس، امریکہ، فرانس اور جاپان کی اہم سیاسی اور سرکاری شخصیات کے ساتھ اس کی تصاویر موجود ہیں۔ پتہ نہیں وہ کتنوں کو الو بناتی ہوئی تمہارے پاس پہنچی تھی۔ میں نے کہا، وہ الو نہیں بناتی، اس کے متعلق رپورٹ دینے والے الو ہیں۔ انہوں نے ظاہر میں جو کچھ دیکھا وہی بیان کر دیا۔ ان کے برعکس میں نے اس لڑکی کے اندر رہ کر اسے اچھی طرح سمجھا ہے۔ بڑے بڑے ممالک کی اہم شخصیات سے اس کا کیا تعلق ہے؟ یقین کرو وہ جان بوجھ کر کسی سے ملنے نہیں جاتی۔ اس کے دماغ میں بیٹھا ہوا دشمن پاسکل بوبا اسے ماسک مین کے مقاصد کے لیے استعمال کرتا ہے۔ سونیا نے کہا، 3 ہفتے پہلے پاسکل بوبا ہمارا قیدی تھا۔ جنا کے متعلق مہینوں پہلے کی فلمی رپورٹ ہے۔ ان دنوں کون خیال خوانی کرنے والا اس لڑکی کو اعلی کار بناتا ہوگا؟ میں نے جواب دیا، ماسک مین کے پاس کتنے ہی ہپنوٹائز کرنے والے موجود ہیں۔ جنا کا پہلے برین واش کیا گیا، پھر تنویمی عمل کے ذریعے اس کے خالی برین میں دوہری شخصیت کو نقش کیا گیا۔ تنویمی عمل کا اثر کم از کم 7 دن رہتا ہے، ہر 7ویں دن اس پر عمل کیا جاتا ہوگا۔ اب پاسکل بوبا کے آ جانے سے آسانی پیدا ہو گئی ہے، وہ جب چاہتا ہے اس کے دماغ میں آتا جاتا رہتا ہے اور اسے ماسک مین کے مقاصد کے لیے استعمال کرتا رہتا ہے۔ تم جیسا کہہ رہے ہو ویسا ہی ہو رہا ہوگا، مگر تم فرانسیسی حکام کے لیے فرہاد نہیں ہو۔ وہ جس فرہاد پر اندھا اعتماد کرتے تھے وہ مر چکا ہے۔ تم برائن ولف ہو، ابھی اعتماد کے قابل نہیں ہو، اسی لیے وہ صرف مجھ پر بھروسہ کرتے ہیں۔ میری ضمانت پر انہوں نے تمہیں گرفتار نہیں کیا ہے، ورنہ اہم خفیہ بین الاقوامی معاملات میں ملوث رہنے والی جنا کے ساتھی کو وہ آزاد نہیں چھوڑ سکتے تھے۔ مجھ پر احسان نہ جتاؤ، ان سے کہو مجھے گرفتار کریں، پھر تماشا دیکھیں۔ اگر تم چاہتی ہو کہ فرانس کی حکومت سے ہمارے دیرینہ تعلقات بحال رہیں تو 1 گھنٹے کے اندر جنا کو میرے پاس پہنچا دیا جائے۔ یہاں کے حکام نے آج تک دوسرے ممالک میں ٹیلی پیتھی کے دھماکے سنے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ اپنی زمین پر قیامت کا منظر دیکھیں گے۔ وہ پریشان ہو کر بولی، کیا تمہارا دماغ پھر گیا ہے؟ جوش اور جذبات میں کوئی ایسا قدم نہ اٹھانا۔ بابا فرید واسطی مرحوم کے زمانے سے فرانس کے ساتھ ہمارے تعلقات دوستانہ ہیں۔ تمہاری جگہ کوئی دوسرا چیلنج کرتا تو میں اس کے ہوش اڑا دیتی۔ تمہیں سمجھا رہی ہوں کہ… میں نے بات کاٹ کر کہا، مجھے سمجھانے میں وقت ضائع نہ کرو، میں اس مظلوم اور معصوم لڑکی کو مصیبتوں سے نکالنے کے لیے کچھ بھی کر گزروں گا۔ میں کچھ اور کہنا چاہتا تھا، فون کی گھنٹی سن کر چپ ہو گیا۔ سونیا نے ریسیور اٹھا کر کہا، ہیلو۔ دوسری طرف سے فوجی افسر کی آواز سنائی دی، سونیا میڈم، آپ نے ہمیں تاکید کی تھی کہ ہم جنا کے ساتھ نرم رویہ اختیار رکھیں، مگر افسوس وہ ہماری نرمی سے فائدہ اٹھا کر فرار ہو گئی ہے۔ میں چونک کر سیدھا بیٹھ گیا۔ سونیا نے پوچھا، کیسے فرار ہو گئی؟ اعلیٰ افسر نے کہا، ہم خود حیران ہیں، اسے 3 بار بجلی کے جھٹکے دیے گئے تھے۔ اکثر مجرم ایک ہی جھٹکے میں اپنا کچا چٹھا بیان کر دیتے ہیں، جو ڈھیٹ ہوتے ہیں وہ دوسرے جھٹکے میں سب کچھ اگل دیتے ہیں، تیسرے جھٹکے میں لازماً بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ لڑکی تو فولادی اعصاب رکھنے والے مجرموں سے بھی نمبر لے گئی ہے۔ وہ اپنی ایک ہی بات پر اڑی رہی، بجلی کے ہر جھٹکے کے بعد یہی کہتی رہی کہ صبح 10 بجے پیدا ہوتی ہے اور رات کے 10 بجے مر جاتی ہے۔ ہم نے سمجھا تھا وہ تیسرے جھٹکے میں بے ہوش ہو گئی ہے، بعد میں پتہ چلا وہ بے ہوشی کی ایکٹنگ کر رہی تھی۔ سونیا نے پوچھا، وہاں آپ نے پہرا تو لگایا ہوگا؟ جی ہاں، کمرے کے باہر 2 فوجی جوان ڈیوٹی پر تھے۔ کسی تگڑے نوجوان سے بھی یہ توقع نہیں کی جا سکتی تھی کہ وہ بجلی کے اتنے جھٹکے کھا کر 2-4 گھنٹے سے پہلے اٹھنے بیٹھنے کے قابل ہو سکے گا، مگر وہ لڑکی تو غیر معمولی اعصاب رکھتی ہے۔ ایک نرس کسی کام سے کمرے میں گئی تھی، 15 منٹ بعد جینا نرس کا لباس پہن کر کمرے سے نکلی۔ وہ اتنی پھرتی سے پہرے داروں کے سامنے سے گزری تھی کہ کوئی اس کی صورت نہ دیکھ سکا۔ یہی سمجھا گیا کہ ابھی جو نرس اندر گئی تھی وہی باہر جا رہی ہے۔ سونیا نے افسر کی باتوں کے دوران سوچ کے ذریعے مجھ سے کہا، کیا خیال ہے، تم ایسی چال باز لڑکی کو معصوم اور مظلوم کہہ رہے تھے؟
मैं अब भी कहता हूँ पास्कल बूबा उससे ऐसी हरकत करवा रहा है। अफसर ने टेलीफोन पर पूछा। हेलो मैडम, क्या आप सुन रही हैं? हाँ, उस लड़की की हरकत सुन रही हूँ और हैरान हो रही हूँ। मैंने एक इजाज़त हासिल करने के लिए फ़ोन किया है। हम ब्रायन वुल्फ को हिरासत में लेंगे। मैं इसका मशवरा नहीं दूंगी। ब्रायन वुल्फ का जेना के मामलात से कोई ताल्लुक़ नहीं है। वो कानून का एहतराम करने वाला काबिल एतमाद शख्स है। आपको इतना ही एतमाद है तो हम हिरासत में नहीं लेंगे, लेकिन उसे कॉटेज में नज़रबंद रखेंगे। सोनिया ने अफसर से कहा, ज़रा 1 मिनट, मैं अभी बात करती हूँ। फिर उसने मुझसे कहा, फरहाद तुम ज़रा जाओ, मैं अफसर को समझा रही हूँ, तुमसे अभी बात करूँगी। तुम अफसर को समझाओ, मुझे क्यों भगा रही हो? मैं भगा नहीं रही हूँ। तुम इस वक्त जेना के लिए जोश और जज्बे से भरे हुए हो। मैं अफसर से जो मामलात तय करूँगी वो तुम्हें नागवार गुजरेंगे। मैं वादा करता हूँ तुम्हारी मुखालफत नहीं करूँगा। वो फ़ोन पर अफसर से बोली, आपको इंतज़ार करना पड़ा, माजरत चाहती हूँ। दरअसल मैं गौर कर रही थी कि ब्रायन वुल्फ को कॉटेज में नज़रबंद रखना मुनासिब ना होगा। आप ब्रायन वुल्फ को इसी फरेब में मुब्तला रखें कि वो हर तरह से आज़ाद है, उस पर किसी किस्म का शुबा नहीं किया जा रहा है। वो इस खुशफहमी में कॉटेज से बाहर जाएगा, जना को तलाश करेगा। वो दोनों कहीं ना कहीं ज़रूर एक दूसरे से मिलेंगे। ऐसे वक्त आपके निगरानी करने वाले जना को गिरफ्तार कर लेंगे। शुक्रिया मैडम, यह तरीक़ाकार मुनासिब रहेगा। मैं मिलिट्री इंटेलिजेंस के 2 आदमियों को अभी ब्रायन वुल्फ की निगरानी पर मामूर करा देता हूँ। उसने फ़ोन का राबिता ख़त्म कर दिया। मुझसे बोली, मैं जानती हूँ तुम उसकी तलाश में वहाँ से निकलोगे। मैंने तुम्हें नज़रबंदी से बचा लिया, अब तुम निगरानी करने वालों से निमट लेना। मैंने मुस्कुरा कर कहा, सोनिया तुम्हारा जवाब नहीं है, तुम्हारा भी जवाब नहीं है। उस लड़की की खातिर पास्कल बूबा के गुलाम बनते बनते रह गए, किसी नामालूम ख्याल ख्वानी करने वाली के महकूम हो गए। अब फिर उसके लिए मरने जाने जा रहे हो। तुम्हारा तो खुदा ही हाफिज है। मैंने उसे राब्ता ख़त्म किया, अलमारी के पास आकर लिबास तब्दील किया, कुछ ज़रूरी सामान एक बैग में रखा, अच्छी खासी करेंसी भी रख ली। फिर बैग को शाने से लटका कर बाहर जाना ही चाहता था कि मेरे कदम रुक गए। मैं चंद लम्हों के लिए जहाँ था वहीं पत्थर का होकर रह गया था। कॉटेज का दरवाज़ा खुला हुआ था और खुले हुए दरवाजे से उसका साया अंदर आ रहा था। फिर वो दोनों बाहें फैलाकर मेरी तरफ दौड़ते हुए बोली, मुझे छुपा लो, 10 बजने में सिर्फ 3 घंटे रह गए हैं। मैं मरने से पहले तुम्हारी आगोश में तमाम सांसें पूरी कर लेना चाहती हूँ। फिर वो आकर मेरे कदमों में गिर पड़ी। पारस और सुजैना ज़ेरे ज़मीन दुनिया से बाहर आ गए। दुनिया की वही रौनक थी। सड़कों पर नए और पुराने मॉडल्स की गाड़ियाँ सुबह रफ्तारी से चल रही थीं। मर्द, औरतें, बूढ़े, बच्चे रंग बिरंगे लिबास में आते जाते दिखाई दे रहे थे। सुजैना ने दूर तक देखते हुए कहा, ज़ेरे ज़मीन दुनिया में रोशनी और हवा का माकूल इंतज़ाम था, लेकिन हमारी दुनिया की रोशनी और हवा की ताजगी की और ही बात है। यूं लग रहा है जैसे मैं अभी कब्र से निकल कर आई हूँ। पारस ने कहा, आपा जान, उन्होंने तुम्हारे साइज़ की कब्र बनाई थी, मगर तुम्हें सुलाते सुलाते खुद हमेशा के लिए सो गए। यह आपा जान का क्या मतलब हुआ? हमारी पाकिस्तानी तहजीब में बड़ी बहन को आपा जान कहते हैं। तुम फ्रांसीसी हो या पाकिस्तानी? हमारी शहरियत फ्रांसीसी है और दिल पाकिस्तानी। हमारे दादा परदादा पाकिस्तान बनने से पहले वहाँ की मिट्टी में पैदा होते रहे और वहीं खाक होते रहे। वो चौंक कर बोली, ये तुमने मुझे बड़ी बहन क्यों कहा? क्या मैं तुमसे बड़ी हूँ? तुम कद और जिसामत के एतबार से बड़ी लगती हो। औरत रिश्ते में चाहे कुछ भी लगती हो, उम्र में ज़्यादा लगना नहीं चाहती। चलो कोई बात नहीं, तुम उम्र में बहुत छोटी हो, मगर अपने पहाड़ जैसे कद की मुनासबत से आपा जान हो। वो शाने पर हाथ रखकर बोली, तुम मुझे इतने अच्छे क्यों लगते हो? इसीलिए कि तुम्हारा दिल अच्छा है, तुम्हारी आंखें अच्छी हैं, तुम्हें सब अच्छे नज़र आते हैं। अब ये बताओ कहाँ चलोगी? गैब्रियल मेरे लिए परेशान होगा, हम पहले होटल जाएंगे। मेरा जाना मुनासिब नहीं है। मेरा गैब्रियल तुम्हें अच्छा नहीं लगता? बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अभी उसका दिल मेरी तरफ से साफ़ नहीं है। मैं सफाई पेश करूँगी। ये इतना आसान नहीं है। सुपरमास्टर का टेलीपैथी जानने वाला उसके दिमाग पर बुरी तरह हावी है। तुम पहले जाकर उसे यकीन दिलाओ कि सुपरमास्टर के आदमियों ने तुम पर तेज़ाब से हमला किया था। जब मैं कहूँगी तो उसे यकीन ज़रूर आएगा। यकीन आ जाए तो मुझे बुला लेना। तुम कहाँ मिलोगे? उसने एक नन्हा सा ट्रांसमीटर जेब से निकाला, फिर उसे देते हुए कहा, इसे छुपा कर रखो। मुझे बुलाना हो तो कहीं छुपकर इस फ्रीक्वेंसी पर कॉल करना, मुझसे राबता हो जाएगा। उसने ट्रांसमीटर को अपने पास छुपा लिया, पारस से मुसाफहा किया, उसके गाल पर एक बोसा लिया।
फिर टैक्सी में बैठकर चली गई। पारस ने 5 मिनट इंतज़ार किया, फिर एक करीबी रेस्टोरेंट में आया। उसके टॉयलेट में पहुंचकर अपनी नाक के नथनों से छोटे छोटे से स्प्रिंग लगाए, जिसके बायस नथने फैल गए। नाक चौड़ी और चपटी हो गई। आंखों पर भूरे रंग के लेंसेज लगाए, अपनी भवों पर मसनूई भवें चिपकाईं, चेहरे पर दाढ़ी और मूछ का इजाफा किया। सिर्फ 10 मिनट में उसका चेहरा बिल्कुल तब्दील हो गया था। कोई उसे पारस की हैसियत से पहचान नहीं सकता था। वो रेस्टोरेंट से बाहर आना चाहता था। उसे ट्रांसमीटर पर इशारा मौसूल हुआ। वो फिर टॉयलेट में आ गया। सुजैना ने होटल पहुंचते ही राबता किया था। वो कह रही थी, गैब्रियल कमरे में नहीं है, यकीनन वो मुझे तलाश करता फिर रहा है। पारस ने कहा, तुम होटल से निकलकर तलाश करो, मैं भी तलाश करता हूँ। वो ट्रांसमीटर ऑफ करके उसे जेब में रखता हुआ रेस्टोरेंट से बाहर आया। फिर एक एजेंसी में जाकर किराए पर एक कार हासिल की। गैब्रियल को पूरे शहर में तलाश करने का मसला था। उसने कार स्टार्ट करके आगे बढ़ाई, फिर ट्रांसमीटर की फ्रीक्वेंसी तब्दील करके फ्रांसीसी जासूस से राबता किया। उसने कहा, मिस्टर पारस, मैं अभी आप ही से राबता करने वाला था। गैब्रियल ये शहर छोड़कर पेरिस जा रहा है। इस वक्त वो एयरपोर्ट के रेस्टोरेंट में बैठा अपनी फ़्लाइट का इंतज़ार कर रहा है। मालूम करो उस फ्लाइट में 2 सीटें मिल सकती हैं या नहीं। अगर ना मिली तो हमारे लिए तैयारा चार्टर्ड करवाओ, तुम भी साथ चलोगे। फिर उसने सुजैना से राबता किया। उससे कहा, तुम्हारा गैब्रियल ये शहर छोड़कर पेरिस जा रहा है, तुम अभी कहाँ हो? मैं होटल से निकल रही हूँ। वो पेरिस जा रहा है या जा चुका है? वो अभी एयरपोर्ट में है। तुम होटल का बिल अदा करो, मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ। हम भी पेरिस जा रहे हैं। पारस, तुम बहुत अच्छे हो। तुमने मुझसे पहले गैब्रियल को ढूंढ लिया और मेरी खातिर उसके पीछे पेरिस जाने के लिए तैयार हो गए। मैं तुम्हें दिल की गहराइयों से प्यार करती हूँ। मैं जिस गाड़ी में तुम्हारे पास आ रहा हूँ उसके नंबर नोट कर लो। मैं उस गाड़ी की स्टीयरिंग सीट पर रहूँगा, लेकिन तुम मुझे पहचान नहीं सकोगी। मैंने आर्जी मेकअप के ज़रिए अपना हुलिया तब्दील कर लिया है। उसने गाड़ी का नंबर नोट करवाया। 15 मिनट में होटल पहुँच गया। वो इंतज़ार कर रही थी। गाड़ी का नंबर पढ़ते ही दौड़ कर आई। पारस को हैरानी से देखा। वो बोला, वक्त कम है, तुम ड्राइव करो। वो स्टीयरिंग सीट पर आई। पारस उसके साथ वाली सीट पर बैठ गया। जब कार आगे बढ़ गई तो उसने जासूस से राबता कायम किया। उसने बताया, मिस्टर पारस, तैयारे में 2 सीटें मिल जाएंगी। आप दोनों के पासपोर्ट वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी। पारस ने जवाब दिया, मैं मास्टर डिंग डोंग के हुलिये में हूँ। इस हुलिये से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स के तमाम ज़रूरी कागजात तुम्हारे पास हैं। सुजैना अभी 20 मिनट में अपना पासपोर्ट लेकर आ रही है। पारस ने ट्रांसमीटर ऑफ करके देखा। सुजैना ड्राइव करते हुए रो रही थी और आंसू पोंछती जा रही थी। उसने ताज्जुब से पूछा, क्यों रो रही हो? वो बोली, क्या अपनी बदनसीबी पर रोना नहीं आएगा? मैं उस पर जान देती हूँ, लेकिन मेरे गुम हो जाने पर उसने मुझे तलाश नहीं किया। मुझे छोड़कर पेरिस जा रहा है। क्या वो समझता है मैं मर गई हूँ? मरने वालों को भी इस तरह नहीं छोड़ा जाता, उनकी लाश को ढूंढा जाता है। वो मोहब्बत का दावा करने वाला मेरा आखिरी दीदार करने के लिए मुझे तलाश कर सकता था। उसकी आंखें आंसुओं से भीग रही थीं। उसने गाड़ी को एक तरफ रोकते हुए कहा, मैं उसके पास नहीं जाऊंगी, उसकी सूरत नहीं देखूंगी। सुजैना, तुम्हें बददिल नहीं होना चाहिए। वो आज भी तुम्हारा दीवाना है और हमेशा तुम्हारा ही दीवाना रहेगा। पारस अपने रुमाल से उसके आंसू पोंछने लगा। उसका हाथ झटक कर बोली, मुझे झूठे दिलासे ना दो। तुम और गैब्रियल गुस्से में हालात का तज्जिया करना भूल जाते हो। क्या तुम नहीं जानती कि उस बेचारे का दिमाग दुश्मन ख्याल ख्वानी करने वाले की मुट्ठी में है? वो मोहब्बत करने वाला दिमाग से ना सही, दिल से तो मेरे लिए सोच सकता था। दिल से सोचने की बात सिर्फ शायराना अंदाज में कही जाती है। ज़रा मोहब्बत से सोचो, वो बेबस है। दुश्मन ने उसे ये कहा होगा कि पारस सुजैना को अगवा करके पेरिस ले गया है। शायद वो तुम्हारी ही तलाश में जा रहा है। वो खुश होकर बोली, सच? हाँ, गैब्रियल को कुछ इसी तरह का झूठ बोलकर पेरिस ले जाया जा रहा होगा। वो पारस के शाने पर सर रखकर बोली, तुम मेरे लिए रहमत का फरिश्ता हो। अब मुझे याद आया, गैब्रियल से मेरा झगड़ा इसी बात पर हुआ था। वो मुझे कभी पेरिस और कभी न्यूयॉर्क चलने को कहता था। मैं झगड़ा करके होटल से निकली तो ज़ेरे ज़मीन दुनिया में पहुंच गई। तुम दुरुस्त ही कहते हो, वो मुझे दिलो जान से चाहता है। मुझे ढूंढने के लिए पेरिस जा रहा है। तो फिर जल्दी चलो, कहीं तैयारा ना निकल जाए। वो कार स्टार्ट करके तेज़ी से ड्राइव करने लगी। एयरपोर्ट से कुछ पहले फ्रांसीसी जासूस ने गाड़ी रुकवाई। उनके पास आकर बोला, कुछ लोग गैब्रियल की निगरानी कर रहे हैं, आप दोनों का साथ जाना मुनासिब नहीं है। सुजैना ने कहा,
میں یہاں سے ٹیکسی میں جا رہی ہوں۔ وہ اپنا سفری بیگ لے کر کار سے نکلی۔ جاسوس نے اس کے پاسپورٹ اور دیگر ضروری کاغذات لے کر کہا، تمہارے یہ کاغذات تمہارے ٹکٹ کے ساتھ سوئس ایئر لائن کے کاؤنٹر پر مل جائیں گے، تم وہاں ٹھیک آدھے گھنٹے میں پہنچ جانا۔ پارس نے کہا، پہلے تم کاؤنٹر پر جا کر ٹکٹ اور کاغذات حاصل کرو گی۔ اگر پہلے گیبریل کے پاس جاؤ گی تو لڑائی جھگڑے میں ٹکٹ کے ساتھ یہیں رہ جاؤ گی۔ میں اس سے ملنے میں دیر کروں گی تو وہ کہیں چلا نہ جائے۔ وہ تمہاری نظروں سے گم نہیں ہوگا، پیرس جانے کے لیے ایئرپورٹ پہنچا ہوا ہے، ویسے میں اس پر نظر رکھوں گا۔ وہ فٹ پاتھ پر ٹیکسی کے انتظار میں کھڑی ہو گئی۔ پارس جاسوس کے ساتھ چلا گیا۔ وہ قد اور جسامت میں پہاڑ جیسی تھی، لوگوں کے لیے عجوبہ تھی۔ آس پاس سے گزرنے والے اسے دیکھ کر مسکراتے تو وہ گراتی تھی۔ ایسے وقت اس کی بھیانک گراہٹ سے بھگدڑ شروع ہو جاتی تھی۔ وہ اور گیبریل 2 ہی دنوں میں شہر کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک مشہور ہو گئے تھے۔ اخبارات میں دونوں کی تصاویر شائع ہو چکی تھیں۔ ان کے متعلق لکھا گیا تھا کہ وہ جتنے شاذور اور خطرناک ہیں اتنے ہی معصوم بھی ہیں۔ اگر انہیں نہ چھیڑا جائے تو وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے ہیں۔ ایک پک اپ کے ڈرائیور نے اس کے قریب گاڑی روکتے ہوئے پوچھا، لفٹ چاہتی ہو؟ میں ٹیکسی کا انتظار کر رہی ہوں۔ مزید اقساط سننے کے لیے ہمارے چینل کا سبسکرائبر بنیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ISI اور پاک آرمی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ ہم پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔